بشنو از گوش دل مثنوی معنوی دله صدق برتا مسمم شوی. بشنو از گوش دل مثنوی معنوی دله صدق برتا مسمم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، گزشتہ ہم کو بتایا گیا تھا کہ دوزخ اللہ تعالیٰ کے غصے کا مظہر ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کا غصہ جو مخلوق کے اوپر جو ظاہر ہوتا ہے وہ اس کی جگہ دوزخ ہے، اور اس کو دشمنوں کی ضرورت ہے اللہ کے، کیونکہ اللہ کے دشمن ہوں گے دوزخ کا پیٹ بھرے گا، ورنہ اگر اللہ تعالیٰ کے دوست اور اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنے والے اگر دوزخ میں ڈال دیے جائیں گے تو دوزخ بجھ جائے گی. تو دوزخ کی بقا کے لیے، اس کی زندگی کے لیے، اس کے ایندھن کے لیے، فیول کے طور پر ایسے انسانوں کی ضرورت ہے جو اللہ کے دشمن ہیں یا اللہ کے نافرمان ہیں. اور اللہ تعالیٰ چونکہ ایک بہت بڑا بادشاہ ہے، ایک بادشاہی کا کمال رکھنے والا ہے، تو اس لیے اس کو صفت رحمت اور صفت غضب دونوں چیزوں کا اظہار کرنا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے دونوں چیزیں رکھی ہیں. اب یہ باتیں انسانوں کو سمجھانے کے لیے جب اہل ذکر اہل اللہ ہوتے ہیں وہ مثالوں کے ذریعے لوگوں کو سمجھاتے ہیں، تو بعض لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، کیونکہ انسانوں کو ہر بات جیسی کہ وہ ہے سمجھ میں نہیں آتی. انسانوں کو وہی چیز سمجھ میں آئے گی جو اس کے حساب سے ہو یا ان کی عقل میں آنے والی ہو. تو روحانیت کی باتیں یا اس دنیا کی باتیں جب عام انسانوں کے سامنے بیان کی جاتی ہیں تو بہت ساری باتیں انسانوں کو سمجھ میں نہیں آتی. تو سمجھانے کے لیے بعض اہل اللہ کیا کرتے ہیں، کچھ مثالیں دیتے ہیں، مثالیں دے کر سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ مثالوں کو پیش نظر رکھو اور سمجھو. تو اکثر لوگ جو اس طرح کے نہیں ہوتے وہ اس مثالوں سے کچھ سمجھنے کی کوشش کرنے کے بجائے الٹا مثالوں کا مذاق اڑاتے ہیں، اہل اللہ کا مذاق اڑاتے ہیں. تو اس کا ذکر کرتے ہیں مولانا روم جو بیان کر رہے ہیں، وہ آج ہم پڑھیں. ریش خندے کرد اندا منکراں بر مسلحاؤ بیان ذاکراں. اب جب اللہ کے ایسے بندے ہوتے ہیں جو اہل ذکر ہیں، جو اہل اللہ ہیں، وہ مثالوں سے ایک بات بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو منکر لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں. اب مولانا روم نے بھی جو باتیں بیان کی، ہو سکتا ہے کہ اس دور میں بہت سارے لوگوں نے مولانا روم کی ان باتوں کا مذاق اڑایا، تو اس کا ذکر کہتے ہوئے آپ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ چھچورے قسم کے لوگ ہیں منکر، مذاق اڑا رہے ہیں. تو اگر خواہی بکن ہم ریش خند چند خواہی زیست اے مردار چند. تو ہو سکتا ہے مولانا روم کے سامنے کسی نے آ کر یہ اطلاع دی ہو کہ فلاں فلاں لوگ آپ کی ان باتوں کا مذاق اڑاتے ہوئے ایسی باتیں کر رہے ہیں. تو اس کے جواب میں مولانا روم نے کہا کہ یہ تو ہے ہی مذاق اڑانے والے، ان کو پتہ ہی کیا ہے، مذاق اڑاتے ہیں تو اڑانے دو. تو اگر خواہی بیکن ہم ریش خند، اطلاع دینے والے سے مولانا روم کہتے ہیں کہ وہ لوگ تو مذاق اڑا رہے ہیں، اڑانے دو، اگر تم بھی چاہے تو تم بھی اڑا لو. میں مذاق اڑانے والوں کو جواب دینا مناسب نہیں سمجھتا. وہ اگر مذاق اڑا رہے ہیں تو اڑانے دو، اگر تم بھی اڑانا چاہتے ہو تو تم بھی اڑا لو، میری طرف سے اجازت ہے، اڑا لو. چند خواہی زیست اے مردار چند، اے مردار دل انسان. یہ مذاق اڑاتے اڑاتے دنیا میں تو رہے گا کب تک؟ آخر میں تجھے اسی دنیا میں جانا ہے جس دنیا کی باتیں میں کر رہا ہوں، کب تک مذاق اڑائے گا؟ شاد باشی دے محباں در نیاس برہمی درکہ شود امروز باز. اے میری باتوں پر توجہ دے کر میری باتوں کی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کرنے والے میرے دوستو، تم اپنی نیاز مندی میں خوش رہو. ان لوگوں کی باتوں سے تم کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ان کو مذاق اڑانا ہے اڑا لینے دو، تم تو نیاز مند ہو نا، تم تو خوش رہو. تمہارے سامنے آج ایک دروازہ کھلا ہے، تمہارا ذہن کھل رہا ہے،
तुमको ऐसी बातें मालूम हो रही हैं, तुम उसको अपने अंदर उतार भी रहे हो, तो तुम्हारी खुशनसीबी है। ये पीछे वाले लोग जो बातें कर रहे हैं, इनसे तुमको करना क्या है, इनको कर लेने दो, तुम्हारी किस्मत तो अच्छी है, इस पर खुश हो। अब आप जहां इतराज़ करने वाले ने इतराज़ किया, वो बात आपकी महफिल में आकर किसी ने सुनाई, तो आपने कहा कि वो उड़ाता है मजा, उसको उड़ाने दो, अगर तुम भी चाहे तो तुम भी उड़ाओ, उसको तो आपने ये कह दिया। लेकिन साथ में आपके जो लोग थे जिनके कान में भी ये बात पड़ी थी, अब उनसे खिताब करते हुए कहते हैं कि तुम लोग उनकी बातों पर नहीं आना, तुम तो खुश नसीब हो, तुम तो अच्छी बातें सुन रहे हो, तुम्हारा दरवाज़ा तो खुला है, उनका दरवाज़ा तो बंद हो चुका है। हर हवीजे बाशदश कुर्दे दिगर, दरमियाने बाग अस्सी रोगिबर। आप कहते हैं कि हर जड़ी बूटी, हर पॉट हर्ब की अलग अलग कैरी होती है, गार्डनिंग का ये उसूल है। हर पॉट हर्ब जो होता है उसकी कैरी अलग, लहसुन की कैरी, अदरक की कैरी, सब झाड़ों की कैरियाँ अलग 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 होते हैं। दरमियाने बाग अस्सी रोगिबर, सीर की कैरी अलग होती है, सीर मतलब लहसुन, लहसुन की कैरी अलग होती है, गिबर की कैरी अलग होती है, उसको हमारे पास हिंदी में काबरा कहते हैं, इंग्लिश में इसको कहते हैं कैपर बुश, कैपर बुश या कैपर बेरी। तो आप एक दो मिसाल के तौर पे दो फसलों का जिक्र कर रहे हैं। तो तरीका ये है कि लहसुन को लहसुन के साथ ही रखा जाता है कैरी में, कैपर को कैपर के साथ ही रखा जाता है कैरी में, ये उसूल है। तुम अलग वो अलग, तो तुम उनकी बात क्यों सुन रहे हो, उनको अलग रहने दो, तुम अलग रहो। हर ये के बाद जिनसे खुद तरकुर्द खुद अजबराए पुख्तगी नम्मी खुरद। हर एक चीज को चाहिए कि अपनी हम जिन्स के साथ अपनी कैरी में रहे। तुम रूहानियत के मैदान में आकर कुछ सीखना चाहते हो, कुछ जानना चाहते हो, तो तुम अपने ही तरीके के लोगों के साथ रहो, उनको उनके साथ रहने दो। इसी से पुख्तगी हासिल होती है, फसल इसी से डेवलप होती है। अगर लहसुन की कैरी में दूसरी चीज़ों की कैरी डाल दें, लहसुन की फसल को नुकसान पहुंचता है। रूहानियत वाले जितने लोग हैं वो तो तुम एक कैरी के हो, तुम एक जगह रहो। ये लोग इस मैदान के नहीं हैं, उनकी महफिलों में मत बैठो, वरना वो तुम्हारे अज़्म में, तुम्हारे काम में रुकावट पैदा कर देंगे, तुम्हारे दिल के अंदर शकों को शुबात डालकर तुम्हारे जो अचीवमेंट्स है उसको नुकसान पहुंचाएंगे। तू के कुर्दे ज़ाफ़रानी ज़ाफ़रान बाश व आमेज़िश मकुन बादी गरां। तुम लोग ज़ाफ़रान की कैरी हो तो ज़ाफ़रान की कैरी में ही रहो, दूसरों के साथ मत मिलो, वरना तुम्हारे फसल को नुकसान पहुंचेगा, तुम्हारी फसल ख़राब हो जाएगी। आप मीखर ज़ाफ़राना तारसी ज़ाफ़रानी अंदरी हलवा रसी। ए ज़ाफ़रान तू अपनी कैरी में रह और सैराबी हासिल कर, तेरी कैरी के अंदर जो पानी डाला जा रहा है वो पानी को अपने अंदर उतार, ताकि तेरी फसल छोटी से बड़ी हो जाए, क्योंकि तू ज़ाफ़रान है और तू हलवे में मिलने वाला है। दूसरों की तरह मत बन, उनको किस काम में इस्तेमाल किया जाने वाला है तुझे नहीं पता, लेकिन तू हलवे में जाने वाला है, तू ज़ाफ़रान है, तेरी ज़्यादा कदर है, अपने फसल को बिगड़ने मत दे। तू मकुन दरकुर्द शलगम पोज खेश के न गर्दत बात ऊ हम तबो केश। शलजम की कैरी में अपना मुंह मत डाल, तू ज़ाफ़रान है ज़ाफ़रान की कैरी में रह, शलगम की कैरी में अपना मुंह मत डाल, ताकि शलगम का मिजाज तेरे अंदर ना आ जाए। अगर आम की फसल को करेले की फसल को एक साथ मिलाकर उगाया जाएगा तो कभी आम मीठा पैदा नहीं हो सकता, करेले के असरात बराबर उसके अंदर आ जाते हैं। यही हाल है इन लोगों के, ज़ाफ़रान होकर तू शलगम की कैरी में मुंह मत डाल, उन लोगों की ज़िंदगी को मत देख, तेरा ये काम ही नहीं है। तू अपना काम कर, अपने काम में आगे बढ़ने की कोशिश कर। तू बे कुर्दे ऊ बे कुर्दे मौदा जहाँ के अर्ज़ुल्लाह आमद वास्या। तुम एक कैरी में हो, वो दूसरी कैरी में, उनको वहाँ रहने दो, तुम यहीं रहो। अब अल्लाह ताला ने हर कैरियाँ बनाई हैं, क्योंकि अल्लाह की ज़मीन बड़ी वसी है, उनको भी रहने दो, तुम भी रहो। जब अल्लाह ताला ने कैरी बनाई है, बाग बनाया है, उनको रहने के लिए पालने पोसने के लिए दे रहा है, तो ठीक है उनको भी रहने दो, अल्लाह की ज़मीन तो बहुत बड़ी है। कुरान मजीद में इसका जिक्र आया है,
قالوا الم تكن ارض الله واسعه فتهاجروا فيها، سورہ النساء آیت نمبر 97۔ تو اللہ کی زمین بہت بڑی ہے، اس زمین میں اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کے لوگوں کو پیدا کیا ہے، کوئی الگ مزاج کا، کوئی الگ مزاج کا۔ دوسرے مزاج کے والوں سے تم اپنا واسطہ رکھتے ہی کیوں ہو؟ تم اپنے مقصد اور اپنے مزاج والوں کو دیکھو، ان کے ساتھ رہو، اس سے تمہارا ڈیولپمنٹ ہوگا۔ خاص عرضے کے اس پہنا وری، در سفر گم می شود دے وہ پری۔ خصوصاً وہ زمین، یہ تو اس زمین کی بات ہوئی، خاص طور سر وہ غیب کی زمین تو اس ظاہری زمین سے تو بہت بڑی ہے، وہاں تو دیو اور پری اور جن جیسی مخلوق بھی اس زمین میں جاتے ہیں تو گم جاتے ہیں، اتنی بڑی زمین ہے وہ، روحانی زمین، وہ تو بہت بڑی دنیا ہے۔ اندراں بہرو بیابان و جبال، منقطع می گردد اوہام و خیال۔ وہ سمندروں، وہ جنگلوں، وہ پہاڑوں کی کیفیت یہ ہے کہ وہاں پر مخلوق تو مخلوق ہے، انسان کے خیالات اور وہم بھی جا کر کھو جاتے ہیں، اتنی بڑی دنیا ہے۔ دنیا یہ جو زمین کی دنیا ہے، یہ گیلیکسی کے اندر کی جو دنیا ہے، یہ بہت ہی چھوٹی ہے اس کے سامنے، اور کتنی چھوٹی ہے وہ بھی بیان کریں گے۔ ای بیابا در بیابا ہائے او، ہم چو اندر بہر بر ایک تارے منہ۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ جنگل اور اس دنیا کے جنگلوں میں بالکل ایسے ہی فرق ہے جیسے سمندر اور خشکی۔ سات سمندر کہتے ہیں نا ہم لوگ، اصل میں وہ پانچ اوشنز ہیں، 5 اوشنز، اور پھر خشکی 7 کانٹیننٹس، تب جا کے پوری زمین بنی نا۔ خشکی کم ہے، تری زیادہ ہے، سب ملا کے گلوب بنا، یہ زمین بنی۔ تو یہ سات سمندر ہم جس کو کہتے ہیں، اور یہ ساری دنیا میں جتنی زمین ہے سب اگر ایک طرف کر دیں، خشکی اور تری دونوں کو اگر ملا لیں، تو اس دنیا کے سامنے بالکل ایسے ہی ہے جیسے اس دنیا کے خشکی اور تری کے سامنے ایک بال، سر کا ایک بال، 5 اوشنز اور 7 کانٹیننٹس کے سامنے آپ کے سر کا ایک بال کتنا ہے، اتنا ہی فرق ہے اس دنیا اور اس دنیا۔ یہ بھی آپ کو سمجھانے کے لیے مثال ہے، ورنہ وہ اس سے بھی بڑا فرق ہے۔ آب استادا کہ سیر استش نہا، تازہ تر خوشتر زے چوہائے رواں۔ اب یہ جو سالک ہے، جو اس میدان میں جانے کے لیے اپنے پر تول تر تیار ہوتا ہے، کوشش کر رہا ہے اس دنیا میں اپنا ٹھکانہ بنانے کی، اس کو کہتے ہیں سالک۔ وہ منزل پر پہنچنا چاہتا ہے، وہ بظاہر ٹھہرا ہوا ہے، آگے نہیں بڑھ رہا ہے۔ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میں آج سے 5 سال پہلے جیسا تھا آج بھی وہی ہوں۔ اگر آپ اپنی روحانیت کے بارے میں سوچیں تو آپ کو ایسا لگتا ہے آج سے 5 سال پہلے روحانیت میں جو میرا مقام تھا آج بھی وہی ہے، یہی سمجھتے نا۔ تو آپ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ چل رہا ہے مگر چلتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا ہے، بالکل ایسے ہی کہ کوئی دریا ہے، دور سے دیکھو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ دریا ایک جگہ ٹھہرا ہوا ہے، لیکن جب آپ قریب آ کر دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ پانی اس کا آگے بڑھ رہا ہے۔ سالک کا حال بھی ویسے ہی ہوتا ہے، وہ خود کو ایسا لگتا ہے کہ میں جہاں تھا وہیں ہوں، جیسے کہ کوئی بڑھنے والا بچہ ہے، اس کو خود بڑھتا ہوا کبھی بھی محسوس نہیں ہوتا، وہ تو سمجھتا ہے کہ آج سے 20 سال پہلے میں جیسا تھا آج بھی ویسے ہی ہوں سمجھتا ہے۔ دوسرے بولتے ہیں تو پہلے اتنا تھا اب اتنا ہو گیا ہے، ویسے ہی سالک کا معاملہ بھی ہوتا ہے۔ اگر وہ اس میدان میں چل رہا ہے تو اس کا مطلب وہ ترقی کر رہا ہے، اب کتنی ترقی کر رہا ہے یہ ایک الگ بات ہے، کیونکہ دنیا تو بہت بڑی ہے، آپ پوری زندگی میں لگا دیں ترقی کرتے کرتے تو بھی وہ دنیا پوری پار نہیں کر سکتے، جتنا آگے بڑھ سکتے ہیں بڑھنا ہے۔ آب استادا کہ سیر استشنہا، تازہ تر خوشتر زجو ہائے رواں۔ پانی ٹھہرا ہوا ہے کیونکہ اس کی رفتار چھپی ہوئی ہے، دکھائی نہیں دے رہی ہے، لیکن تب بھی وہ دیگر جو نہر ہے، جو چلتی ہوئی دکھائی دینے والی نہر، اس کے پانی سے تو یہ پانی صاف ہے۔ اگر ٹھہرا ہوا بھی ہے تو اس پانی سے صاف ہے، کیونکہ ٹھہرا ہوا پانی صاف نہیں ہوتا، بہتا ہوا پانی صاف ہوتا ہے، بہتا ہوا پانی صاف ہوتا ہے ہمیشہ، ٹھہرا ہوا پانی صاف نہیں ہوتا۔ لیکن یہاں پر سالک کا ٹھہرا ہوا پانی جو غیر سالک کے بہتے ہوئے پانی سے بھی صاف ہوتا ہے، اسی لیے یہ نہیں سمجھنا کہ ہم ترقی نہیں کر رہے ہیں، کر رہے ہیں، یقیناً کر رہے ہیں۔ یہ اگرچہ کہ ہماری رفتار بہت کم ہوگی،
لیکن برابر ترقی کر رہے ہیں اگر اس میدان میں ہیں تو، اور اگر آپ نے اس میدان کو ہی چھوڑ دیا تو پھر ظاہر بات ہے ترقی نہ صرف یہ کہ رک جائے گی بلکہ ریورس گیئر بھی پڑ سکتا ہے۔ کود رون خیش چون جانو رواں، سیر پنہا دار دو پائے رواں۔ کیونکہ وہ اپنے اندر جان اور روح کی طرح، جیسے روح اور جان کا سر اس کے ہاتھ اس کے پاؤں چھپے ہوئے ہوتے ہیں، دکھائی دیتے ہیں کیا؟ آپ کے جسم کے سر، جسم کے ہاتھ، جسم کے پاؤں دکھائی دیتے ہیں، لیکن آپ کی جو جان ہے اس کے سر پاؤں ہاتھ دکھائی دیتے ہیں کیا؟ نہیں۔ اسی طرح سے اس کا بھی معاملہ ہے، اس کی ترقی اس کو دکھائی نہیں دیتی۔ آپ جم کو جائیے، بائیسیپس بنائیے، ٹرائیسیپس بنائیے، شولڈرز بنائیے، چند دنوں میں آپ کو ریزلٹس سامنے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آئینے میں سامنے کھڑے رہ کر آپ دیکھتے جاتے ہیں، میرے بائیسیپس بن گئے، میرے ٹرائیسیپس بن گئے، میرے لیٹس بن گئے، اس کے اوپر کام کرنا ہے، اس کے اوپر کام کرنا ہے، دیکھ دیکھ کے خوش ہوتے ہیں، کیونکہ اس کا تعلق آپ کے جسم سے ہے، آپ کو آپ کے جسم کی ترقی معلوم ہو رہی ہے، روحانیت میں معلوم نہیں ہوتا، لیکن ترقی برابر ہوتی ہے۔ جب روحانی طاقت کو دیکھنے کا وقت آئے گا تب آپ کو پتہ چل جائے گا۔ مستمع خفتہ کوتہ کن خطاب، اے خطیبی نقش راہ کمزن براب۔ تقریر بہت لمبی ہو رہی ہے جس کی وجہ سے سننے والے سونے لگے ہیں، نیند آ رہی ہے۔ تو مولانا روم کہتے ہیں، مولانا روم کہتے ہیں، میں نہیں کہہ رہا ہوں، مولانا روم کہتے ہیں کہ کچھ لوگ سو رہے ہیں، نیند آ رہی ہے ان کو یہ باتیں سن کے، تو اپنی گفتگو تھوڑی کم کرو، یہ بہت زیادہ خشک ہو جا رہا ہے ان کے لیے موضوع، اپنے نقش کو پانی پر مت کھینچو۔ اب تم یہ روحانیت کی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں تو بالکل ایسے ہی ہوگا جیسے کوئی آدمی پانی کے اوپر جا کے ڈرائنگ کرے، پانی کی سطح کے اوپر اگر کوئی آدمی ڈرائنگ کرے گا تو کچھ رزلٹ آئے گا اس کا؟ کچھ نہیں ہوگا، ویسے ہی حال ہو جائے گا۔ اس سے زیادہ اگر اس موضوع پر بات کریں گے تو لوگوں کے سامنے ایسے ہی ہو جائے گا کہ پانی کے اوپر آپ ڈرائنگ کر رہے ہیں۔ اسی لیے اس موضوع کو یہیں روکو۔ بلخیس کے ساتھ کیا ہوا ذرا اس کی طرف آتے ہیں۔ خیز بلخیسا کے بازاریست تیز، زی خسیسان کساد افغن گریز۔ اب سلیمان علیہ السلام بلخیس سے خطاب کر رہے ہیں کہ اے بلخیس اٹھ، اب وقت آ گیا ہے، جو باتیں میں نے تجھے بتانی تھی بتائی، اب تیری حرکت کرنے کا وقت ہے، ایمان کے راستے میں آنے کا وقت ہے، اٹھ جا، تیرا بازار اس وقت تیزی پر ہے، وقت ہے، یہی وقت ہے ایمان لانے کا، ایمان میں مضبوط ہونے کا۔ یہ جو دنیا کی تیری چیزیں ہیں، سلطنت کی ساری چیزیں، یہ دنیا داری کی چیزیں ہیں، یہ سب چھوٹی اور غلیظ اور کمینی قسم کی چیزیں ہیں، اس پر اپنا دل مت رکھ، اس کو چھوڑ دے، یہ بیکار چیزیں ہیں۔ اب حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت تو پوری دنیا کے اوپر ہے، تو اب حضرت سلیمان علیہ السلام کا یہ بولنا بلخیس کو کہ یہ تو بالکل بیکار کی چیزیں ہیں، بلخیس پر اثر کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ میرے پاس تو تجھ سے بڑی حکومت ہے لیکن میں اس کی طرف دیکھتا نہیں ہوں۔ تو کیوں نہیں دیکھتا؟ اس کے پیچھے تو کوئی راز ہے نا، وہی راز میں تجھے بتا رہا ہوں، یہ دیکھنے کی چیزیں ہے ہی نہیں، اس کے پیچھے جانے کی چیزیں ہے ہی نہیں۔ خیز بلخیسا کنو با اختیار، پیش ازاں کے مرد آرد گیر و دار۔ اے بلخیس اب بھی وقت ہے، اٹھ جا، یہ ساری چیزیں چھوڑ دے، دنیا داری کی ساری چیزیں چھوڑ دے، تو اب اس وقت با اختیار ہے، جب تک اختیار اپنے ہاتھ میں ہیں کر لینا چاہیے، جب اختیار تیرے پاس سے چلا جائے گا، موت کی پکڑ دھکڑ شروع ہو جائے گی، تب تو نہیں چھوڑ پائے گی، اور اس وقت تیرا چھوڑنا قابل قبول بھی نہیں ہوگا۔ ابھی جب تک اختیار اپنے ہاتھ میں ہے چھوڑ دینا چاہیے۔ خیز بلخیسا بے آپیش از اجل، در نگر شاہی وہ ملک بے دغل۔ اے بلخیس اٹھ، موت سے پہلے اٹھ، اس سے پہلے کہ موت آ کے تجھے دبوچے، تو اٹھ جا، یہ بادشاہی اس سلطنت کو چھوڑ دے، اصلی بادشاہی، اصلی سلطنت جس کے اندر کوئی فساد نہیں ہے، جس کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے، وہ دکھاتا ہوں میں تجھے، یہ کیا ہے؟ خیز بلخیسا بجا ہے خود مناس، اندری درگاہ نیاز آور نہ ناز۔ اے بلخیس اٹھ، اپنے اس دنیاوی جاہو حشمت کے مرتبے پر ناز مت کر، یہ ناز کرنے کی چیز نہیں ہے، ہماری میدان میں آ، یہاں پر ناز نہیں چلتا، وہاں پر نیاز چلتا ہے، نیاز مندی چلتی ہے، عاجزی ان کے ساری چلتی ہے، جھکنا چلتا ہے، اکڑنا نہیں چلتا۔
خیز بلقیسا و مستہ با خزا ورنہ مرگ آیت کشت گوش ترا، اے بلقیس اٹھ، اللہ کی قدرت کے سامنے، اس کی تقدیر کے سامنے، اس کے فیصلے کے سامنے مقابلے بازی میں مت آ، اس سے بھڑنے کی کوشش مت کر، ورنہ موت آئے گی تو تیرے کان کھینچے گی۔ دنیا میں تو وہی چلتا ہے جو اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے، دنیا میں تجھے وہی ملے گا جو اللہ نے تیرے قسمت میں لکھ دیا ہے۔ اسی لیے دنیا میں رہنے کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے فیصلے پر خوش رہ کر جتنا مل گیا اس سے خوش ہو جائے۔ یہاں پر بھیڑنا نہیں ہے، رسہ کشی کرنا نہیں ہے، جو لوگ رسہ کشی کرتے ہیں ان کا کام تمام ہو جاتا ہے۔ سلامتی والی زندگی دنیا میں رہ کر چاہیے تو بس وہ اسی میں خوش رہو جتنا مل گیا، ہر قسم سے اطمینان میں رہیں گے، سکون میں رہیں گے۔ اچھی زندگی ملی اس پہ بھی خوش، خراب زندگی آئی اس پہ بھی خوش، یہی سلامتی والا اور اپنے آپ کو محفوظ رکھنے والا طریقہ کار ہے۔ ورنہ موت تو آنے والی ہے، وہ آ کر تیرے کان کھینچ دے گی۔ بعد ازاں گوشت کشت مر گان چنا، کہ چو دز دائی بے شہن جانکنا۔ اگر ایسا نہ کرے گی تو پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ جو تیری موت کا دن ہوگا تو موت آ کر تیرے ایسے کان کھینچے گی کہ جیسے کوتوال چور کی کان کھینچتا ہے، اور اس وقت وہ کچھ نہیں کر پاتا۔ جانکنی کی حالت میں آنے کے بعد توبہ کرے گی کیا؟ موت سامنے دیکھ کر جب توبہ کرے گی کیا؟ جب تو نہیں ہوگا نا۔ زی خزاں تا چند باشی نال دزد، گر ہمیں دزدی بیاو لال دزد۔ یہ جو دنیا کے گدھے ہیں، دنیاوی مال و منصب والے، دنیاوی جاہو حشمت والے، مقام والے، مرتبے والے، یہ مولانا روم کی نظر میں گدھے، تو آپ کہتے ہیں کہ ان گدھوں کے نال نکالے گی، ان گدھوں کے نال کو چرائے گی، ان کے جوتے سیدھے کرے گی۔ جیسے ہمارے پاس کہتے ہیں نا چپل چاٹنا، اس طرح کا استعمال ہے یہ، نال چرانا۔ ایسے دنیاوی لوگوں کے چپل چاٹے گی، ان کی چمچہ گیری کرے گی، ان کے جوتے چرائے گی۔ یہ گدھے ہیں ہماری نظر میں، اور اگر تجھے چرانے کا اتنا ہی شوق ہے تو آؤ چراؤ۔ کیا چرانا؟ لال چراؤ، نال نہیں، لال چراؤ۔ نال کہتے ہیں جو جانور کے نیچے، جو جوتے کے ٹائپ اس کے پاؤں کے نیچے پہنا دیا جاتا ہے، وہ ہے نال۔ اور لال روبی کو کہتے ہیں، پتھر ہوتا نا روبی، اس کو کہتے ہیں لال۔ اگر چرانا ہے تو نال مت چرا، چرانا ہے تو لال چرا، وہ کام کی چیز ہے۔ مطلب اہل اللہ کی خدمت کر، اہل اللہ کے پیچھے جا، دنیا والوں کے پیچھے مت جا۔ دنیا والوں کے پیچھے جانا نال چرانے کی طرح ہے، اللہ والوں کے پیچھے جانا لال چرانے کی طرح ہے۔ خواہ حرانت یافتہ ملک خلود، تو گرفتہ ملکت کور و کبوت۔ تیری جو بہنیں ہیں، جس کا ذکر ہم اس سے پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، حضرت آسیہ اور دیگر اللہ کی جو نیک بندیاں گزری ہیں ان کی طرف آپ اشارہ دیتے ہوئے حضرت بلخیس کے بہنوں کی سے تعبیر کر رہے ہیں ان کو۔ آپ کہتے ہیں تیرے بہنوں نے یہی کچھ کر کے تو ہمیشگی کی سلطنت حاصل کر لی، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ابد الآباد زندہ ہو گئی، وہ حکومت وہ حکمرانی مل گئی تیری بہنوں کو، اور تو جو ہے اس بے نور کی سلطنت، یہ تاریخ قسم کی بادشاہت کے پیچھے ہے، تجھے بھی اپنے بہنوں کے راستے پر چلنا ہے۔ اے خنک آجا کزی ملکت بے جست، کہ اجل ای ملک را ویران گرست۔ وہ قابل مبارکباد جان ہے جس نے اس سلطنت کو، اس حکمرانی کو، اس منصب کو، اس جاہ و جلال کو چھوڑ دیا۔ جو دنیاوی چیزوں کو، اس کے کر و فر کو چھوڑتے ہیں، وہی لوگ قابل مبارکباد ہوتے ہیں، کیونکہ یہ سلطنت ان کی ایسی ہے دنیاوی جس کو ایک دن موت برباد کر دینے والی ہے، اور وہ سلطنت ایسی ہے جو موت کے بعد تو آباد ہوگی۔ اس سلطنت کو موت ویران کر دے گی، اس سلطنت کو موت اور آباد کر دے گی۔ خیز بلخیسا بیا بارے ببی، ملکت شاہا و سلطانان دی۔ اے بلخیس اٹھ جا،
اب ہم تجھے دکھاتے ہیں، تو اگر اس سلطنت کو چھوڑے گی تو ہم تجھے اس سلطنت کے بارے میں دکھاتے ہیں جو دین کے امیروں کی سلطنت ہے، جو اللہ کے عطا کردہ سلطنتوں والوں کی حکمرانی ہے، وہ دکھاتے ہیں کہ اللہ والوں کی حکمرانی کیا ہوتی ہے، کیسی ہوتی ہے، وہ سلطنت کیا چیز ہے۔ یہ چھوڑیں گے تو وہ دکھائیں گے، جب تک تم یہ چھوڑے گے نہیں وہ تمہیں نظر ہی نہیں آئے گی۔ شست ادر باطن میاں گلستان، ظاہر خارے میاں دوستاں۔ لیکن مسئلہ کیا ہے کہ وہ جو بادشاہت ہے، وہ جو سلطنت ہے، وہ جو حکمرانی ہے، وہ دکھائی نہیں دیتی۔ جب تک یہ چھوڑیں گے نہیں وہ دکھائی نہیں دے گا، جب تک دل میں دنیا ہوگی وہ چیز دکھائی نہیں دے گی۔ جب تک پورا دنیا کو دل سے نکال کے پھینک نہیں دیا جائے تب تک اس کے بارے میں کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا۔ وہ کمالات کا باغ ہے، اور کمالات کا باغ انسان کے ساتھ رہتا ہے۔ ایک اور مثال دیتے ہوئے میں آپ کو بات سمجھاتا ہوں، یہ کیا بات ہے کمالات کا باغ۔ ایک صاحب کے پاس علم ہے، ایک صاحب کے پاس دولت ہے۔ اب میں یہ نہیں پوچھ رہا ہوں کہ علم بڑا یا دولت بڑی، یہ نہیں پوچھ رہا ہوں، میں صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ایک آدمی نے پوری زندگی دولت کمائی، ایک آدمی نے پوری زندگی علم کمایا۔ اب دونوں کے پاس ایک ایک چیز ہے۔ دولت والے کے ساتھ کیا ہوگا کہ جب تک وہ دولت اپنے ساتھ لے کے گھر سے نہیں نکلے گا دولت اس کے ساتھ نہیں رہے گی، ٹھیک ہے؟ علم والا علم ساتھ لے کے نکلے گا، وہ اگر اپنے علم کو ساتھ لے کے نہ بھی نکلنا چاہے تو علم اس کے ساتھ ہی نکلے گا، کیونکہ وہ اس کی ذات کے اندر ہے، دولت باہر ہے۔ دولت اگر چوری ہو جائے یا نوٹ جل جائیں یا ضرورت ان دولت کو خرچ کرا دے، ختم ہو گئی دولت۔ علم، علم کبھی خرچ نہیں ہوتا۔ دولت تقسیم کریں گے کم ہو جاتی ہے، علم جتنا تقسیم کریں گے اتنا بڑھتا چلا جاتا ہے، کیونکہ دولت باہر کی چیز ہے، علم اندر کی چیز ہے۔ علم آپ کے ساتھ رہتا ہے، آپ جہاں جائیں گے علم آپ کے ساتھ رہے گا۔ دنیا کے کسی کونے میں چلے جائیں علم آپ کا آپ کے ساتھ ہوتا ہے، دولت ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی۔ تو آپ یہاں پر وہی بتا رہے ہیں، وہ آدمی حقیقت میں باغ میں بیٹھا ہوا ہے، بظاہر دوستوں کے درمیان ایک کانٹا ہے۔ اگر ایک علم والا آدمی اپنے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، 50 دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہے تو دکھائی دینے میں تو 50 دوستوں میں سے ایک دوست معمولی ہے، کوئی فرق نہیں ہے ان کے درمیان، لیکن بہت بڑا فرق ہے، کیونکہ ان لوگوں کے اندر وہ علم نہیں ہے، اس آدمی کے اندر وہ علم ہے۔ تو یہ جو کمالات ہوتے ہیں، اندرونی کمالات جو آپ سے جدا نہیں ہوتے وہ حاصل کرو۔ جو چیز آپ سے جدا ہو جا رہی ہے وہ حاصل کر کے کریں گے کیا؟ بوستاں با او رواں ہر جا روت، لیک آں اس خلق پنہامی شوت۔ اگر آپ نے باغ لگایا ہے گھر میں بہت بڑی زمین پر، تو آپ دیکھ دیکھ کے اس کو خوش ہوتے ہیں، میری ملکیت ہے، میں نے باغ لگایا ہے، لیکن آپ کا باغ تو آپ کے گھر میں ہی رہے گا، آپ ساتھ لے کے تھوڑی جا سکتے ہیں باغ کو اپنے ساتھ جہاں جائیں، نہیں لے کے جا سکتے۔ لیکن یہ وہ باغ ہے، روحانیت کا باغ جو آپ لگاتے ہیں، وہ ایسا باغ ہے کہ آپ جہاں جائیں گے وہ بھی آپ کے ساتھ ہی رہے گا۔ آپ جہاں جائیں گے آپ کا باغ آپ کے ساتھ ہوگا، کیونکہ یہ کمالات والا باغ ہے۔ لیکن یہ باغ مخلوق سے چھپا ہوا رہتا ہے، سب کو دکھائی نہیں دیتا۔ میوہا لابا کنا کزمن بچر، آب حیواں آمدہ کزمن بخر۔ اور یہ جو باغ ہے جس میں آپ نے میوے لگائے ہیں اپنے باغ میں، اس میں اس میں فرق ہے۔ وہ جو آپ کے میوے ہیں جو آپ نے باغ میں لگائے ہیں، اس کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو جھاڑ پر چڑھنا پڑے گا، کوئی آلے کا استعمال کرتے ہوئے توڑنا پڑے گا، پھر اس کو کاٹنا پڑے گا، چھیلنا پڑے گا، اور جیسا میوہ ہوگا اتنی محنت لگے گی۔ جیسے انناس ہوگا تو انناس کا ایک خاص طریقہ ہے چھیلنے کا، اس کو کاٹنا پڑے گا، اس کو نکالنا پڑے گا، تب جا کے وہ آپ کے پیٹ میں جائے گا۔ یہ ظاہری باغ، لیکن باطنی باغ کا معاملہ ایسا نہیں ہے۔ میوہا لابا کنا کزمن بچر، آپ کے جو پھل ہیں وہ آپ سے خوشامد کریں گے کہ پلیز ہمیں کھاؤ، ہم آئیں گے آپ کے منہ کے پاس، آپ کھا لو۔ آب حیواں آمدہ کزمن بخر، آب حیات آ کر آپ سے کہے گا کہ مجھے پی لو۔ یہاں ایسا نہیں ہوتا،
توف می کن بر فلک بے پر و بال، ہم چو خورشید و چو بدر و چو ہلال۔ آسمان پہ اڑنے کے لیے بال چاہیے، پر چاہیے، تخت چاہیے، تب جا کے کوئی پرندہ آسمان پہ اڑ سکتا ہے، اب تک نہیں اڑ سکتا، ہوا بھی چاہیے اڑنے کے لیے۔ لیکن یہ ایسا ہے، آسمان پہ آپ چلے جاتے ہیں، نہ آپ کے پاس بالوں پر ہے نہ آپ کے پاس طاقت، مگر آپ فضاؤں میں اڑتے ہیں، کبھی سورج کی طرح چمکتے ہیں اوپر جا کر، کبھی چاند کی طرح، اور چاند میں بھی کبھی چودھویں کا چاند بن جاتے ہیں، کبھی پہلی کا چاند بن جاتے ہیں۔ چوں رواں باشی روان ہو پائے نہ، می خری صد لوت و لقمہ کھائے نہ، تو روح کی طرح چلے گی اور پاؤں نہیں ہے۔ بلقیس، تو اگر اپنے آپ کو روحانی دنیا کا شہ سوار بنا لے تو تجھے چلنے کے لیے پاؤں کی ضرورت بھی نہیں ہے، تو روح کے ساتھ چلے گی، اور تو 100 قسم کی غذائیں کھائے گی لیکن چبانے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔ نئے نہنگے غم زنت بر کشتیت، نئے پدید آیت ز مردن زشتیت، نہ تیری کشتی پر غم کا مگرمچھ کبھی حملہ کرے گا، نہ تیرے مرنے کی وجہ سے تیرے اوپر کوئی بدنمائی آئے گی۔ وہ دنیا ہی الگ ہے، یہ اس دنیا کی چیزیں ہیں۔ کشتی سلامت جا رہی تھی، کسی مگرمچھ نے حملہ کر دیا، ایسا ہوتا ہے، وہاں پر ایسا کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ ہم تو شاہ ہو، ہم تو لشکر، ہم تو تخت، ہم تو نیکو بخت باشی، ہم تو بخت۔ وہ دنیا میں تو بادشاہ بھی تو ہی ہے، لشکر بھی تو ہی ہے، تخت بھی تو ہی ہے، خوش قسمت بھی تو ہی ہے، اور نصیبہ بھی، قسمت بھی تو ہی ہے، خوش قسمت بھی تو ہی ہے اور قسمت بھی تو ہی ہے۔ اب یہاں کے بادشاہوں کو محتاجی ہے، ایک چار محافظ ہونا، چار سپاہی ہونا، خزانہ دیکھنے والا کوئی رہے، سرحدوں کی حفاظت کرنے والا کوئی رہے، فلاں منسٹر چاہیے، یہ کام دیکھنے والا کوئی ہو، وہ کام دیکھنے والا کوئی ہو، ایسی بادشاہت ہوتی ہے دنیا کی، وہاں کچھ نہیں ہے، سب تو ہی ہے۔ گر تو نیکو بختی ہو سلطان زفت، بخت غیر تست روزے بخت رفت۔ اگر تو خوش قسمت ہے اس دنیا میں، اگر تو خوش قسمت بادشاہ بھی ہے، تو یاد رکھ سلطان اعظم بھی اگر تو ہے اس دنیا کی، تو یاد رکھ قسمت تیری اپنی نہیں ہے، قسمت تو پھر بھی غیر ہے، کام تو قسمت سے ہوگا، تیری وجہ سے نہیں ہوگا۔ اور اگر قسمت تیرے ہاتھ سے نکل گئی کسی دن، تو تیری بادشاہت تیرے کسی کام کی نہیں ہے۔ کتنے ایسے بڑے بڑے حکمران دنیا کے گزرے، بڑے بڑے ملکوں پر حکمرانی کرنے والے، اچھی خاصی حکومت چلا رہے تھے، ان کے ہی اپنے سپاہیوں نے ان کا کام تمام کر دیا، جس پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے، انہی کے اپنے محافظوں نے انہی کا کام تمام کر دیا۔ جب تک نصیبہ ساتھ تھا تب تک سارے محافظین ساتھ تھے، جب نصیبہ الٹا ہو گیا تو کوئی بادشاہت، کوئی حکمرانی کام میں نہیں آئی، کوئی سیکورٹی کام میں نہیں آئی، زیڈ سیکورٹی رہے، زیڈ پلس سیکورٹی رہے، کچھ بھی رہے، اگر قسمت آپ کے ساتھ نہیں ہے تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ تو میں ماندی چوں گدایاں بے نوا، دولت خود ہم تو باش ہے مشتبہ۔ تو بادشاہ ہونے کے باوجود بھی فقیروں کی طرح بے سر و سامان رہ جائے گی، تو دوسری دولت کے اوپر اکڑ مت، خود کو دولت بنا لے، خود کو ایسی بنا لے کہ تو خود سر سے پاؤں تک دولت بن جا، باہر کی دولت پہ کیا بھروسہ ہے۔ چوں تو باشی بخت خود اے مانوی، پس تو کہ بختی ز خود کہ گم شوی۔ جب تو خود دولت بن جائے گی، تو خود اپنا نصیبہ بن جائے گی، تو خود اپنا مقدر بن جائے گی، تو اپنے آپ میں گم ہو جائے گی۔ اگر تیرا نصیبہ بھی گم ہو جائے گا تو کہاں گم ہوگا، جبکہ تو خود نصیبہ ہے، تو اپنے آپ میں گم ہو جائے گی۔ تو اپنے آپ میں گم ہو جانا سے کیا ہوتا ہے، کچھ نہیں ہوتا۔ تو زے خود کہ گم شوی اے خوش خصال، چونکہ اینے تو ترا شت ملک مال۔ اگر تو اپنے آپ میں بھی گم ہوگی تو کہاں سے گم ہوگی، کیونکہ تیرا وجود خود تیرا ملک ہے، تیری سلطنت ہے۔ جب تو خود سلطنت بن گئی، تو سلطنت ہونا الگ چیز ہے، تیری سلطنت ہونا الگ چیز ہے نا، تو تیری سلطنت مت رکھ، تو سلطنت بن جا۔
کہیں گم نہیں ہوگی تیری سلطنت۔ تو جو روحانیت کے شہ سوار ہوتے ہیں، جو بادشاہان روحانیت ہوتے ہیں، ان کا معاملہ ایسا ہی ہوتا ہے، ان کی سلطنت ان سے کبھی نہیں جاتی، کیونکہ وہ خود سراپا سلطنت بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو جب یہ ساری باتیں حضرت سلیمان نے بلخیس کو سنائی تو بلخیس کے دل کے اندر اتر گئی ساری بات، اور فوری بلخیس نے حضرت سلیمان کے ہاتھ پر ایمان لا کر ان کی اطاعت و فرما برداری اختیار کر لی۔ اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو مسجد اقصیٰ کی تعمیر حکم دیا۔ جو کام حضرت داؤد علیہ السلام کرنا چاہتے تھے، جن کو اللہ نے اجازت نہیں دی تھی، اب وہ کام اللہ تعالیٰ سلیمان علیہ السلام سے لے رہے ہیں۔ تو اب مسجد اقصیٰ کی تیاری کے دوران کیا ہوا، وہ انشاءاللہ آئندہ کے درس میں ہم پڑھیں گے۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ۔ بشنو از گوش دل مت نبی مانوی دل ہے صدق برتا مسمم شبی، بشنو از گوش